حضرت عمر رضی اللہ عنہ دعا کیا کرتے تھے اللہم ارزقنا شہادۃ فی سبیلک واجعل موتنا فی بلد رسولک. اللہ اللہ میں تجھ سے شہادت کی بات مانگتا ہوں اور اللہ کہاں مانگتا ہوں تیرے نبی کے شہر مدینہ طیبہ میں مانگتا ہوں. ماں کہہ رہی ہے دعا بڑی خوش قسمت کی دعا ہے اگر مدینہ طیبہ میں موت آئے. ایک حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور جس کو ہو سکے کہ وہ مدینہ میں فوت ہو سکے اس کو چاہیے کہ کوشش کرے کہ مدینہ میں فوت. کیا مطلب؟ پھر مدینہ میں اپنا بسیرا کر لے مدینہ میں. اللہ مکہ مدینہ میں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ میری اور آپ کی ماں حضرت عمر کی ساتھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین حفصہ فرماتی ہے ابو جی آپ شہادت بھی چاہتے ہیں اور نبی کے شہر بھی چاہتے ہیں. نبی کا شہر تو منوانا شہر ہے, کوئی چرند پرند کو نہیں مان سکتا. ابو جی آپ کے دور میں تو 24 لاکھ مربع میل میں کوئی بندہ ایسا نہیں جو کسی پر ظلم کر سکے کسی پر ہاتھ اٹھا سکے. ابو جی پھر آپ کو شہادت کی بات مدینہ میں کیسے آئے گی؟ عمر کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں بیٹا بات سن لو, میں نے شہادت مدینے کی بات کی کرنی ہے اور شہادت کی کرنی ہے, یہ اللہ کی مرضی ہے, چاہے بات دے یا نہ دے, چاہے شہادت کی بات دے یا نہ دے اور مدینے میں دے یا نہ دے, میں نے شہادت کی بات کی آرزو کرنی ہے, دعا بھی کرنی ہے اور مدینہ طیبہ بھی کرنی ہے. پھر کیا ہوا؟ ایک لڑکی آیا جو صبح کی نماز میں جو ہے ممبر میں چھپ کے کھڑا ہو گیا. عمر جب نماز پڑھانے کے لیے مصلی پر آئے, کیوں دنیا میں کسی ماں نے ایسا دلیر بندہ نہیں جڑا تھا جو عمر کو سامنے آ کے چیلنج کر کے جو ہے ہاتھ اٹھانا مصلی امامت میں دعا کیا کرے. اللہ ہمیں امیر المومنین دے, پاکستان کو حکمران دے تو عمر جیسا. یا چھوڑ دو ان لوگوں کی جو نواز شریف کو مانگنا, زرداری کو مانگنا, عمران کو مانگنا, چھوڑ دو. اللہ کی قسم پاکستان کے مسائل کا حل یہ ہے, پاکستان سے غربت کے خاتمے کا حل یہ ہے, پاکستان کے استحکام کا حل ایک ہی ہے کہ دعا ہم سب مل کے کریں یا اللہ عمر بن خطاب پیدا فرما دے. ہمارے لیے مشکل ہے لیکن کائنات کے رب کے لیے تو کوئی مشکل نہیں نا, کائنات کے رب کے لیے کوئی مشکل نہیں. وہ جس کو چاہے جو ہے عمر بن خطاب جیسا مولا ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. پھر اس نے جو ہے ظالم نے خنجر مارے اور عمر نے خنجروں کی تاب لگا شہید ہو گیا.